السلام علیکم، ویلکم بیک دوستو، کیسے ہیں سب؟ ٹھیک ہوں، کرتا ہوں کہہ رہے سوں گے جی، مسلمان ہے میرا، دیکھ رہے ہیں میرا چینل، یوٹیوب چینل تیاری بلاگ جی۔ تو دوستو پپو چپو بن کے تیار ہو کے جا رہے ہیں، ابھی منڈی میں آئے ہیں کوئی فروٹ لینے، تو باقی ماؤں فروٹ بھی لینے گئے ہوئے، باقی ابھی ملتان جا رہے ہیں، ملتان ارجنٹ تیاری بنی، ارجنٹ جا رہے ہیں پپو چپو بن کے، نانوں ساتھ ہیں، ماموں لے لیں گے تربوز، باقی بھی چلتے ہیں، ماموں والے پھر چل رہے ہیں جی۔ یہ جو گرین تھیلے ہیں اس میں کیا ڈالا ہوا ہے؟ کدھر یہ جو ڈالے لوڈ کیے ہوئے ہیں پتہ نہیں، اس میں سبزی کیا سبزی آئی ہوئی ہوگی پتہ نہیں، کچھ تو ہوگا، ابھی ان باکسنگ کر رہے ہیں، دیکھ لیتے ہیں۔ ہمارے لوہیا کی منڈی تو خوب ترقی کر رہی ہے، ماموں آ گیا، کافی بہترین ماشاء اللہ رونق لگی، ماموں آ گیا، ملے کہ نہیں ملے؟ تربوز لیا ہے، تربوز لے کے آگے چل رہے ہیں، پھر راستہ کافی ہے، ہو رہا ہے صابر دینا صابر نہیں تھا، صابر پتا کہ صابر نہیں ہے، باقی بھی چل رہے ہیں، سفر اسٹارٹ، بس ملتان جا رہے ہیں، ملتان چل کے پھر آپ کو دکھاتے ہیں۔ Thank you.
एक आएगी दुकान लेने जा रहे हैं बस फल या फल फल लेते हैं फिर फल लेते हैं इधर से आके फल लेके फिर चलते हैं आगे अंदर की रौनक ये ब्रिज फल ले रहे हैं बस बहुत हाई रेट है गाड़ी
پاک ہو گئی ہے، سامان اٹھ رہا ہے، بچہ آ رہا ہے، سامان اٹھا رہے ہیں، ماما کھڑے ہیں، بچہ آ رہا ہے، باقی پھر آپ کو ملتے ہیں تھوڑی دیر میں، ابھی پھرتے ہیں گھومتے پھرتے ہیں، ملتان کی حالت چیک کرا۔ اچھا گول گپے بھی آ گیا۔ بس دوستو تیار ہو گئے ہیں واپسی کے لیے، بس گاڑی سیدھی ہو گئی اپنی، اب واپس نکل رہے ہیں لیا کے لیے، پھر انشاءاللہ آپ کو چل کے ملتے ہیں لیا میں۔ تو ابھی پھر ماموں آ رہے ہیں، ماموں گئے ہیں، بس ملتان سے نکل رہے ہیں آپ، ملتان سے نکل کے دیکھتے ہیں کچھ چائے شائے پیتے ہیں، یا ماموں کو کہتے ہیں لمکا جب بلاگنگ سٹک پتا کرتے ہیں اگر بازار کھلا ہوا، کیونکہ ٹائم تو بہت زیادہ لیٹ ہو گیا، آپ کو شاید نظر آ رہا 12:23 ہو گئے ہیں، مشکل ہے دکانیں کھلی ہوں، لیکن پتہ کرتے ہیں بازار دیکھتے ہیں اگر کھلا تو یہاں سے بلاگنگ سٹک لیتے ہیں آج اپنے لیے، پھر انشاءاللہ چلتے ہیں گھر۔ بس اور ہمارا سٹارٹ ہو گیا ہے، بس کل آئے ہیں، یہ چل گئے چنگی نمبر 6، لائٹ پڑی ہے نا، بس اب پھر ملتے ہیں آپ کو لیا۔ دیکھیں شیشہ کھلا ہوتا ساری حالت باہر چھا گئی ہے، وہ سب خراب، ماموں ڈرائیو کر کر کے تھک گیا، بس ابھی پھر بھوک لگ گئی تھی، لیا پہنچ گئے، رات کے ٹائم چیک کریں 2:33 پہ لیا پہنچ گئے، بھوک لگی تھی تو ادھر آئے ہیں، بس تکہ شکہ لے کے چلتے ہیں گھر۔ بس آج کا بلاگ پھر یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، پھر ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ بلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔